حضرت شداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک واقعہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اکرم عشاء کی نماز کے لیے تشریف لائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن یا حضرت حسین کو اٹھائے ہوئے تھے۔ آپ نے حضرت حسن یا حسین کو پاس رکھا اور تکبیر کہہ کر نماز پڑھنے لگے۔ نماز کے دوران ایک سجدہ بہت ہی طویل ہو گیا۔ میں شداد نے اپنا سر اٹھا کر دیکھا تو رسول اکرم کے یہ نواسے آپ کی پیٹھ پر بیٹھے ہوئے تھے اور آپ سجدے میں تھے۔ چنانچہ میں پھر سجدے میں چلا گیا۔ جب رسول اکرم نے نماز کی تکمیل کر لی تو صحابہ کرام نے دریافت کیا، اے اللہ کے رسول، آپ نے اپنی نماز کے دوران ایک سجدہ بڑا ہی لمبا کیا، حتیٰ کہ ہمیں گمان ہونے لگا کہ کوئی بات تو نہیں ہو گئی یا آپ پر وحی تو نہیں اتر رہی۔ آپ نے فرمایا، ایسی کوئی بات نہیں، بات دراصل یہ تھی کہ میرا بیٹا میری پیٹھ پر سوار ہو کر کھیل رہا تھا، اس لیے مجھے گوارا نہیں ہوا کہ میں جلدی سے سر کو سجدے سے اٹھاؤں اور وہ گر جائے۔ بچہ کھیل رہا تھا، میں نے چاہا کہ اسے کھیلنے دوں حتیٰ کہ وہ اپنا شوق پورا کر لے۔